السلام علیکم یوٹیوب پر خوش آمدید، میں ہوں رحمان خان اور آپ دیکھ رہے ہیں رحمان ولاگ۔ امید کرتا ہوں سارے بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے، ایوانوں میں زبردست ہوں گے۔ جناب اب ہماری سعودی عرب سے جدہ ایئرپورٹ پر روانگی ہے، انشاءاللہ آپ کو آگے جا کر اور ویو دکھاتے ہیں۔ یہ ہماری بس چل پڑی ہے مکہ سے جدہ، پھر انشاءاللہ آگے پھر جدے سے جہاز پہ بیٹھیں گے، پھر ہم پاکستان یعنی ملتان شریف۔ ماشاءاللہ ایئرپورٹ پر پہنچ آئے ہیں جدہ ایئرپورٹ پر، یہ زمزم کی لائن ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ زمزم کی لائن ہے، یہاں زمزم ملتا ہے، یہ 9 یا 10 ریال کا ملتا ہے پاسپورٹ دکھا کر۔ یہ سامنے شیشے زمزم کی پڑی ہیں، کیونکہ وہاں سے نہیں آنے دیتے نا ہم، مکہ شریف سے ایئرپورٹ سے آ کے لینا پڑتا ہے۔ یہ ایئرپورٹ، اب ہم نے ایئر سیال پہ جانا ہے، اس لیے ہم نے C1 سے جانا ہے، یعنی کہ وہ سامنے C2 لکھا ہوا ہے نا، یہ دیکھیں یہ C2 ہے نا، یہ C2، اس کے ساتھ C1 ہے پیچھے، وہیں چلتے ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں سامان کے لیے، یہاں پر ریڑھیاں بھی 3 ریال پر ملتی ہیں، یہ سامان رکھنے والی۔ یہ ہمارے پاکستان میں تو فری ہے نا، جدہ ایئرپورٹ پر 3 ریال کی اگر خود ریڑھی لو تو، ہمارے پاکستان جیسے کھڑی ہیں نا بے انتہا۔ یہاں ہر چیز پیسوں سے آتی ہے بھائی۔ ویٹنگ روم میں بیٹھے ہیں، ویٹ کر رہے ہیں، صبح 5:35 پر ہے فلیٹ ایئر سیال، دیکھو کب تک بلاتے ہیں۔ اب یہاں جدے میں 12:54 ہو گئے ہیں، 1 بجنے والی ہے۔ ایئرپورٹ کے اندر انٹر ہو گئے ہیں، اب یہاں پر سامان جمع کروانا ہے، یہ ایئر سیال کی یہ جو ہے نا، یہاں جو بیگ وغیرہ ہے، یہ اندر جائیں گے سیدھا، زمزم جو ہے وہ آگے، وہاں انہوں نے پرچی دینی ہے، پھر وہاں جمع کروائیں گے زمزم، یہ جہاز کے اندر چلا جائے گا، پھر ہم چلتے ہیں۔ اتنا رش ہے، الحمدللہ فائنل راؤنڈ سے نکل آئے ہیں، اس راؤنڈ سے چیکنگ روم سے، اور یہاں پر آ گئے ہیں ہم۔ اب یہاں سے ماشاءاللہ، ابھی رات ہے نا، اندھیرا ہے تھوڑا سا، صبح کی اذان آ گئی ہے، 6:24 ہیں سعودی عرب جدے میں، یہ جہاز لگ رہا ہے۔ جہاز تک چھوڑتی ہے نا وہ بس آ گئی ہے، اس میں بیٹھ گئے ہیں، سوار ہو گیا، اور یہ ہمارا جہاز ہے، ایئر سیال۔ یہ دیکھیں ایئرپورٹ کا ویو، یہاں سے ہم اندر جا رہے ہیں،
اور یہ ہمارا جہاز ایئر سیال جہاز پہ بیٹھ کے ہیں اور یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں جدہ سے ملتان. ماشاءاللہ جہاز رن وے کر رہا ہے. انشاءاللہ اب ہم جدہ ایئرپورٹ کو بائے بائے اور ملتان والے ایئرپورٹ کو ہائے ہائے. جدہ ایئرپورٹ بہت بڑا ہے ماشاءاللہ. جہاز تو یہاں سے کھڑے ہیں جیسے لنڈا بازار ہو یقیناً. جیسے ہمارے اڈے پہ بسیں کھڑی ہوتی ہیں نا یہاں ایسے جہاز بے انتہا بے بہا کھڑے ہیں. یہ دیکھیں میرے کیمرے میں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے جہاز کھڑے ہوئے. یہ کھڑا ہے کھڑے کھڑے ہیں. گنتے نا کتنے جہاز کھڑے ہیں. یہ روڈ ہے جی یہاں پہ اس نے ایسے بھاگ رہا ہے نا آئے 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 مزہ آ جائے گا. زمین کو چھوڑ کے اوپر جائے گا. ماشاءاللہ دیکھے بادل نیچے رہ گئے ہیں اور ہم جہاز یعنی کہ اوپر ہیں. یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ ایئر سیال کا کھانا آ گیا ہے. یہ ہے ایئر سیال کا کھانا وی آئی پی کھانا واقعی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ نیچے کی طرف یہ ایئرپورٹ پہ قریب ایئرپورٹ کے قریب رکشے ہی آ گئے.
من عيني توقيع وقع ما شاء الله. اوه ماي جاد سبحان الله ما شاء الله الله تريشان. ملتان ائرپورٹ پر پہنچ آئے ہیں الحمدللہ شکر اللہ پاک کا بہت کرم اپنے اللہ پاک نے اپنے حفظ و امان سے بچا دیا آمین سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. آج رکتے ہی دھل دھل مچ گئی ہیں ان کو فکر لگ گئے کہیں واپسی جدے نہ لے جائے ہیں عوام خوف زدہ ہے ماشاءاللہ اپنے پاکستان کی خوشبو ملتان سبحان اللہ ماشاءاللہ وطن تو وطن ہوتا ہے نا ماشاءاللہ یہاں تک آگئے یہاں لائن لگے گی آگے سامان بیلٹ پر ملے گا آپ کو دکھاتے ہیں یہ دیکھیں بیلٹ پر سامان آ رہا ہے ہمارا تو آگیا ماشاءاللہ صرف پانی کی بوتلیں رہ گئی ہیں آب زمزم ماشاءاللہ آگئے ہیں ہم اپنے وطن پر ماشاءاللہ پہنچ آئے ہم آج تک کہیں ویلوگ کا اینڈ کرتے ہیں پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ.